आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी नई दिल्ली में चिली के सदर गैब्रियल बोरिक फॉन्ट के साथ बातचीत कर रहे हैं। दोनों ममालिक ने मुतादिद मुआहिदों पर दस्तखत किए। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने डिजिटल अदायगियों के निजाम में भारत को एक आलमी रहनुमा बनाने में आरबीआई की कोशिशों की सताइश की। हुकूमत ने कहा है कि वक्फ तरमीमी बिल किसी की जायदाद जब्त करने की कोशिश नहीं है, बल्कि इंसाफ को यकीनी बनाने का इरादा रखता है। भारत ने म्यांमार में जलजले से मुतासिरा अफराद के लिए इंसानी इमदाद की फराहमी में तेजी लाई है। भारतीय बहरिया के मजीद 3 जहाज बशमूल C-130J तैयारा इमदादी सामान के साथ रवाना हुए। और IPL T20 क्रिकेट में आज शाम लखनऊ में लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला पंजाब किंग्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने चिली के सदर गैब्रियल बोरिक फॉन्ट के साथ बातचीत की, जिसमें उन्होंने भारत चिली के ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर बातचीत की। मुज़ाकरात के दौरान मुतादिद मुआहिदों पर दस्तखत किए गए। इससे पहले आज जनाब बोरिक ने राजघाट पर महात्मा गांधी की समाधि पर उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने भी सदर बोरिक से मुलाकात की और भारत चिली के दरमियान ताउन को मजबूत करने के उनके अज़्म की सताइश की। डॉक्टर जयशंकर ने चिली के सदर और वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दरमियान आज हुए तबादला ख्याल पर इस एतमाद का इजहार किया कि इससे दोनों मुल्कों के दरमियान नई शराकतदारी और दो तरफा ताल्लुकात की राह हमवार होगी। सदर फॉन्ट आज शाम राष्ट्रपति भवन में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात करेंगे, जिन्होंने उनके लिए एक जियाफत का इंतजाम किया है। चिली के सदर भारत के 5 रोजा दौरे पर आज नई दिल्ली पहुंचे हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने मुल्क की अदायगियों से मुतालिक बुनियादी ढांचे को मुसलसल जदीद बनाकर नीज एक मुतहर्रिक मालियाती टेक्नोलॉजी इकोसिस्टम को फरोग देकर डिजिटल अदायगियों में भारत को एक आलमी रहनुमा बनाने में कलीदी किरदार अदा किया है। आज मुंबई में आरबीआई के 90 साल मुकम्मल होने पर यादगारी प्रोग्राम की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने उजागर किया कि गुज़िश्ता 9 दहाई के दौरान मरकजी बैंक का सफर हुकूमत के विजन और पॉलिसियों से पूरी तरह हम आहंग है। उन्होंने जोर दिया कि भारत अपनी आज़ादी के 100 साल मुकम्मल होने के करीब पहुंच रहा है। ऐसे में विकसित भारत 2047 का मिशन एक ऐसे मालियाती इकोसिस्टम का मुतालबा करता है जो इख्तिराई हो, अपनाने के काबिल हो और सबके लिए काबिल रसाई हो। सदर जमहूरिया मुर्मू ने मालियाती इकोसिस्टम को मजबूत बनाने में आरबीआई के ताउन का भी एतराफ किया। The RBI has played a key role in making India a global leader in digital payments by continuously modernizing the country's payment infrastructure. It has ensured that digital transactions are not only seamless and efficient but also secure. मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी ने आज कहा कि वक्फ तरमीमी बिल का मकसद किसी की जायदाद को जब्त करना नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि इस बिल का मकसद इंसाफ को यकीनी बनाना है। पार्लियामेंट के बाहर नामानिगारों से बातचीत करते हुए जनाब जोशी ने अपोजिशन पर बिल से मुतालिक अवाम को गुमराह करने का इल्जाम लगाया। ये तो पहले ही टेबल हो चुका है, जेपीसी से वापस आया है। जहाँ तक फॉर्मेलिटी है वो तो अभी चर्चा कब होता है मुझे पता नहीं है, लेकिन ये जो मिसलीड कर रहे हैं तो ये किसी का प्रॉपर्टी हम वापस लेने का बात नहीं किया है, इधर माइनॉरिटी और मेजॉरिटी का। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट दिनेश शर्मा ने भी बिल का दिफा किया और इल्जाम लगाया कि बिल की मुखालफत करने वाले आइन के खिलाफ जा रहे हैं। इस दौरान समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने आज बीजेपी पर इल्जाम लगाया कि वो वक्फ तरमीमी बिल के ताल्लुक से एक मखसूस अक़लियती ग्रुप को गुमराह कर रही है। पार्लियामेंट के बाहर सहाफियों से बात करते हुए जनाब यादव ने कहा कि उनकी पार्टी इस बिल की मुखालफत करती है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि चाहे जीएसटी हो, नोटबंदी हो या दीगर फैसले, बीजेपी के इक़दामात का मकसद लोगों से मुसलसल कुछ छीनना है। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट उज्जवल रमन ने कहा कि वक्फ तरमीमी बिल पर तफसीली बहस होनी चाहिए और इसे जल्दबाजी में पास नहीं किया जाना चाहिए।
ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ حکومت نکسل سے پاک بھارت کی تعمیر کے لیے بڑی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ ملک نے بائیں بازو کی انتہا پسندی سے سب سے زیادہ متاثرہ اضلاع کی تعداد کو 12 سے کم کر کے صرف 6 کر کے ایک نیا سنگ میل حاصل کیا ہے۔ وزیر داخلہ نے زور دے کر کہا ہے کہ حکومت نکسلزم کے خلاف مستحکم نظریے کے ساتھ ایک سشکت، سرکشت اور سمردھ بھارت کی تعمیر کر رہی ہے اور ملک کی ہماگیر ترقی کو یقینی بنا رہی ہے۔ جناب امت شاہ نے مزید کہا کہ بھارت 31 مارچ 2026 تک نکسلزم کو مکمل طور پر جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ آپریشن برہما کے تحت بھارتی فضائیہ کا ایک C-130 سیارہ آج صبح 16 ٹن ضروری انسانی امداد، چاول اور ضروری اشیاء خوردونوش کے لے کر دلی سے مینڈلے کے لیے روانہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی بحریہ کا ایک جہاز INS گھڑیال بھی 442 میٹرک ٹن ضروری اشیاء خوردونوش کے ساتھ وشاکھاپٹنم سے روانہ ہوا۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ مینڈلے میں بھارتی فوج فیلڈ اسپتال یونٹ نے اپنا کام کاج شروع کر دیا ہے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ آپریشن برہما کے تحت بھارت کی مدد کو میانمار کے ساتھ بھارت کے پرانے تعلقات کے علاوہ پڑوسی مقدم، مشرق نواز اور ساگر جیسی پالیسیوں سے بھی رہنمائی حاصل ہے۔ خطے میں قدرتی آفات کے دوران مدد فراہم کرنے والے پہلے ملک کے طور پر بھارت 29 مارچ سے میانمار اور اس کے عوام کی مدد کر رہا ہے اور ہنگامی امداد، بچاؤ کارروائی اور طبی پیشہ ور افراد کی ایک ٹیم کے علاوہ خوراک، پانی، خیمے، ادویات اور ضروری سامان سمیت امدادی سامان تیزی سے بھیج رہا ہے۔ ایک بیان میں بھارت کے سفارت خانے نے کہا ہے کہ وہ میانمار کے حکام اور متعلقہ فریقوں کے ساتھ آنے والے ہفتوں میں تعاون جاری رکھنے کے لیے مصروف ہے، کیونکہ میانمار مکمل نقصان کا اندازہ لگا رہا ہے اور اپنی باز آبادکاری کی کوششیں شروع کر رہا ہے۔ اس دوران میانمار میں گزشتہ ہفتے آئے 7.7 شدت کے تباہ زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ میانمار کی فوجی قیادت نے کہا ہے کہ تباہ کن زلزلے میں اب تک 2056 سے زیادہ افراد اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں، جبکہ 3900 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اسی طرح 270 افراد ابھی تک لاپتہ ہیں۔ تھائی لینڈ، ویتنام، لاؤس اور جنوب مغربی چین میں بھی زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے تھے۔ انوپم مشرا کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں مہتاب عالم۔ بھارت نے آپریشن برہما کے تحت قدرتی آفات سے نمٹنے کی غرض سے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر 50 ٹن راحتی سامان کل میانمار حکام کے سپرد کیے ہیں۔ یہ راحتی سامان INS ستپورا اور INS ساوتری کے ذریعے پہنچایا گیا ہے۔ یانگون میں بھارتی سفارت خانے نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا ہے کہ بھارتی فضائیہ کے 6 طیاروں اور بھارتی بحریہ کے 5 جہازوں کے ذریعے بھارت کی جانب سے بڑے پیمانے پر دی گئی یہ پہلی امداد یانگون، نیپیتاؤ اور مینڈلے پہنچائی گئی ہے۔ نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کی وزیر مملکت رکشا نکھل کھڑسے نے آج نئی دلی میں اسپورٹس کانکلیو 2025 کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے اسپورٹس کو ایک ابھرتے ہوئے شعبے کے طور پر اجاگر کیا اور اس کے فروغ کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا۔ IPL T20 کرکٹ میں آج لکھنؤ کے ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ دونوں ٹیموں کے پاس 2 پوائنٹس ہیں۔ لکھنؤ تیسرے اور پنجاب 5ویں مقام پر ہے۔ لکھنؤ نے اپنا آخری میچ سن رائزرز حیدرآباد کے خلاف 5 وکٹ سے جیتا تھا۔ بھارتی خواتین ہاکی ٹیم کی سرکردہ کھلاڑی وندنا کٹاریا نے باضابطہ طور پر بین الاقوامی ہاکی سے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان کے 15 سالہ شاندار کیریئر اختتام پذیر ہو جائے گا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دلی میں چلی کے صدر گیبریل بورک فونٹ کے ساتھ بات چیت کی۔ دونوں ممالک نے متعدد معاہدوں پر دستخط کیے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے ڈیجیٹل ادائیگیوں کے نظام میں بھارت کو ایک عالمی رہنما بنانے میں RBI کی کوششوں کی ستائش کی۔ حکومت نے کہا ہے کہ وقت ترمیمی بل کسی کی جائیداد ضبط کرنے کی کوشش نہیں ہے، بلکہ انصاف کو یقینی بنانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ بھارت نے میانمار میں زلزلے سے متاثرہ افراد کے لیے انسانی امداد کی فراہمی میں تیزی لائی ہے۔ بھارتی بحریہ کے مزید 3 جہاز بشمول C-130J طیارے امدادی سامان کے ساتھ روانہ ہوئے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام لکھنؤ میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔